बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत से बात करने वाले हैं वो किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ एस्ट्रोलॉजर एम ए शहजाद खान साहब। खान साहब से आज हमने बड़े दिलचस्प और बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करनी है और ये टॉपिक है उन चार बुरूज, उन ज़ोडिक साइंस के हवाले से जो ज़िंदगी के हर इम्तहान में कामयाब होते हैं। अगर ये कोई कारोबार करते हैं, कोई मुलाजमत करते हैं, बैरून मुल्क सफ़र करते हैं, अगर ये बिज़नेस के लिए जा रहे हैं, स्टडी के लिए जा रहे हैं, कोई मुश्किल पेश आ जाती है तो ये इसमें सरखरू होते हैं, कामयाब होते हैं। वो कौन से खुशकिस्मत बुरूज हैं, इस तरह हमें बताएँगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। बड़ा अच्छा सवाल है और अच्छा लगता है कि आप नए से नए टॉपिक लेके आते हैं ताकि हमारे में से भी निकला करे अगर कुछ है हमारे पास, अगर हमने मेहनत की है इस इल्म में। नो डाउट ऐसे बुरूज हैं कि किसी भी अ, तरह की मुश्किल हो उसका वो सामना भी करते हैं, उससे में से एहसन अंदाज से निकल भी जाते हैं, फिर विन विन सिचुएशन पे भी आते हैं, जीत जाते हैं वो। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, 4 स्टार्स हैं। ऐसे अव्वल तो 12 स्टार्स में क्वालिटीज़ हैं, लेकिन हर एक की खूबी जो है वो अलग होती है, क्वालिटीज़ अलग होती है, हर एक के डिमेरिट्स भी होते हैं हर स्टार्स के, नो डाउट। लेकिन जो मैं आज बताने लगा हूँ कि वो 4 स्टार ऐसे हैं जो किसी तरह का भी हालात हो जाए, खराब हो, प्रॉब्लम्स हैं तो उसको हैंडल करना जानते हैं। सबसे पहले वो है बुर्ज हम्मल, एरीज, मेष राशि वाले। और जिन लोगों को अपने स्टार्स का नहीं पता है, बुर्ज और राशियों का, तो वो इस नाम के हरूफ से जो मैं बताने लगूँ या जो अल्फाबेट्स बताने लगूँ वो एरीज कहलाएंगे। अलिफ आइन वाले लोग, लाम और ये वाले लोग। अब इंग्लिश में जो है अल्फाबेटिकली वोवल्स हैं, ए ई आई ओ यू एल और वाई। ये वो लोग हैं कि अल्लाह पाक ने इन्हें खुदादाद सलाहियतों से बख्शा हुआ, नवाजा, बेशुमार सलाहियतें थी। यानी कि विजन कह लें, थॉट ये कह लें कि सोचना पॉजिटिव भी होता है, और अगर इन्हें छेड़ो तो ये गरजते भी हैं, और ये उस हद तक जाते हैं जहाँ तक जा सकते हैं। इनके ये मुकाबला करने की सलाहियत, अल्लाह समझौता भी करते हैं लेकिन डिग्रेड नहीं होते, ऐसे नहीं करते, ऐसे नहीं करते, नहीं नहीं, इनमें नहीं, डिग्निटी चाहे लॉस हो जाए बड़े रहते हैं, और अपने हक के लिए आवाज बुलंद करते हैं, फ्रंट तक जाते हैं, विन जी जा, अगला डर जा या हार मान, या उनके साथ हाथ मिला लेता, या नेगोशिएशन पे या टेबल पे आ जाए। बिजनेस का मामला हो, शादी, खानदान, रिलेशन, कुछ भी, जहां ये समझते हैं कि हम हक पे हैं, सच पे हैं, सूल पे हैं, तो ये खड़े रहते हैं उनकी फ्लैग मिली, तेरे लिए घबराते हैं, फेस कर और जीत जाए। और फिर अल्लाह पाक ने इनको इंट्यूशन लेवल बढ़ा दिया होता है, इनका सिक्स सेंस बड़ा तेज होता है, ऑब्जर्वर, इनको भी खुद भी मेंटली कैलकुलेशन से अंदाजा होता है मैं कहाँ खड़ा, और कहीं ये राइट लेफ्ट हो रहे तो अपने आप को ही ठीक कर ले, क्वालिटीज, चाहे मर्द हो चाहे हो, राइट जो हक है उनको, क्वालिटीज। जो दूसरा स्टार है वो है टॉरस। हर तरह के हालात का सामना कर लेते हैं, रफ एंड टफ होते हैं, जिद्दी नहीं, खामोश होते हैं, बड़ी बड़ी बात नहीं करते, कोई शीखियां नहीं मारते,
یہ بڑے ریزنیبل طریقے سے معاملات کو ہینڈل ٹیکل کرتے ہیں اور آرگومنٹ دلیل یا ایسے ایویڈنس پیش کر دیتے ہیں جس سے یہ جیت جاتا. ارتورس خود برق راشی کہتے ہیں, برج سور کہتے ہیں. نیم کے الفابیٹ بی اور ڈبلیو ہیں, بے اور واو والے. سوچ بڑی ہوتی ہے, اعلیٰ سوچ کے مالک ہوتے ہیں, فیملی اورینٹڈ ہوتے ہیں, سب کو ساتھ لے کے چلنے والے ہوتے ہیں, اور اپنے دماغ کے اندر ہر اچھی اور بری چیز اگلے شخص کی رکھتے ہیں. وہ کہیں شو نہیں کرتے, ان چیزوں کو مائنڈ رکھتے, یادداشت نہیں ہوتی, اس کے مطابق ایک قدم اٹھاتے ہیں. جتنی مرضی پریشانی آ جائے چہرے پہ شو نہیں ہونے دیتے. دشمنوں کے آگے دوست بہت سنجم قریبی ہوتے, بچڑا کر لیا ہو لڑکا, لیکن خاص لوگوں کو دوست بناتے ہیں. جفاکش انسان اصولی میرٹس پہ بات کرو. یہ لوگ بھی بڑے کمال کی بات ہو. اس کے بعد ہے تھرڈ از لیو, برج اسد سنگ راشی والے. نیم کا الفابیٹ ایم ہے جسے مین کہا جاتا. یہ لوگ استاد پنگا کر لے تو اول تو یہ فرسٹ راؤنڈ میں ہی ہرا دیتے ہیں, لیکن اللہ تو ضدی ہوتے ہیں. سیکنڈ راؤنڈ, تھرڈ راؤنڈ, نائٹ, یعنی کہ پھر لڑائی جاری رکھتے ہیں اور جیتتے ہیں. ناکو کر دینے والے لوگ ہیں. ڈکٹیٹرشپ بھی, اصول بھی, مائنڈ بڑا تیز, جذباتی, چلی, کمان, یہ ساری چیزیں ان میں ہوتی ہیں. انہیں گرانا مشکل ہی نہیں, ناممکن بھی ہو جاتا انہیں ہرانا. اگر یہ ہارنے کی طرف بھی آ جائے تو یہ پھر اپنے جسم کی توانائی کھو بیٹھے ہوتے ہیں. اس وقت تو یہ ہار سکتے ہیں, یا جب وہ ایکسپائر ہو رہے ہیں, یا اپنی آخری سٹیج پہ ہو, اینڈنگ سٹیج پہ ہو. لیکن یہ ہارنا, اینڈنگ سٹیج, آخری سانس تک ہارنا, ہار کو تسلیم نہیں کر. بادشاہی مائنڈ ہوتا ہے, ضدی ہوتا ہے, انا پرست ہو, شاخ رچ بھی. یہ لوگ بھی حالات, اگر ان کے پاس پیسہ نہ ہو تو ویسے ہی مر گئے. پیسہ نہ ہو, اس لیے پیسہ آتا ہے تو مرنے سے ایک ہی رہے. پیسہ اچھا لگتا ہے رشتہ پہ ویسے ہی بڑا عاشق ہو. لیکن کسی طرح کے بھی معاملات ہوں, کچھ بھی, اللہ پاک نے اتنی عقل دی ہے, ملتا تو اللہ کی عنایت ہے, اللہ کی طرف. کیونکہ شخص کا ذہن بھی اتنا تیز ہوتا ہے, ایک کا دو, دو کا چار, چار کا آٹھ, یہ بنتا ہے, اور اچھے مشورے دیتا ہے. ان سے مشورہ لیا جائے. دشمن کے دوست بن گئے تو پھر یہ آپ کو سکھاتے کمال کرو کوالٹیز ہو لیڈرشپ. لیڈر تو ہمیں پتہ, لیڈر کہ نہیں تو سمجھ کے چاہیے, لیڈر ہر بندہ نہیں ہوتا, ایکسیپشنل لوگ ہوتے ہیں, کوئی ہوتے ہیں ان کے اندر لیڈرشپ کی کوالٹیز. اور یہ اتنے تیز ہوتے اپنی بازو میں بھی رکھتے, اہم 4 5 6 بندے یہ اپنے بڑے رکھتے ہیں, اہم, ان کے ساتھ بھی. ظاہر ہے بادشاہ کے وزیر بھی تو ہوتے ہی نہیں, ان کے وزیر تگڑے ہوتے. اس کے بعد جو فورتھ ون ہے وہ ہے کیوریس, برج دلو, کمبھ راشی والے. نیم کا الفابیٹ ایس, جذبت بڑے رہنے دے بڑے. لیکن یہ لوگ بھی ہار کو تسلیم ہے. کسی طرح کے بھی معاملات ہو, مشکلات آ جائیں, کچھ بھی, اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہی دکھی, یہ نکل جاتے. کسی بھی طرح کی پرابلمز آ رہی ہیں ان کی لائف میں, یہ نکل جاتے ہیں. ایسے کر سابر ہی نکل کے مٹی دے بھی رستہ نکل جاتا ہے, ایسے بھی این جی ہے, نکل جاتا ہے.
اللہ کی مدد تکی لینے ایسے لوگوں کے ساتھ جنات بھی دیکھے کسی بھی طرح کی معاملات کوئی چیز یہ شروع کر لیں کوئی سٹارٹ لینا چاہ رہے یہ آج انہوں نے سٹارٹ لیا اپنی ذات کے لیے کام کرنے کے لیے کسی کے لیے کام شام مل کر کے آ جاتا جو مہینوں والا کام دنوں میں ہو جاتا ہے سالوں والا مہینوں میں ہو جاتا ہے یہ نیت جو کرتے کام ہو جاتا ہے اور ان لوگوں سے بھی نہیں لجنا چاہیے یہ لوگ بھی جیت جا رہے ہیں ان کا سرکل بڑا ہوتا ہے تعلق ذہن بھی اللہ نے ان کو بڑا ٹاپ بھی نے اچھی دی ہوتی اور یہ لوگ بھی اللہ ہی بھی رکھن ٹاک زمین پہ بھی بیٹھ کے کھا لینے والے ٹیبل پہ بھی اور اسمان دے بھی جہاز دے بھی کھائی دے اڑ کے اسمان تے بھی کھائی دے اللہ پاک نے ایسی یہ لے میں 4 سٹار دیکھے اپنی لائف جنہوں نے ہر طرح کا مقابلہ کیا اور جیتا